خوش آمدید ناظرین۔ الروس ٹورز اینڈ ٹریولز گلشن اقبال کالونی کا قافلہ عمرہ مکمل کرنے کے بعد سعودی عرب سے حیدرآباد واپس آیا۔ یہ قافلہ 25 ستمبر کو حیدرآباد سے سعودی عرب عمرے کے لیے روانہ ہوا تھا، جس میں 49 افراد شامل تھے۔ 9 اکتوبر بروز چارشنبہ عمرہ مکمل کرنے کے بعد یہ قافلہ سعودی عرب سے حیدرآباد واپس آیا۔ قافلہ میں سفر کرنے والے لوگوں نے الروس ٹورز اینڈ ٹریولز کے ذریعے عمرے کے دوران دی جانے والی سہولتوں پر اطمینان ظاہر کرتے ہوئے الروس ٹورز اینڈ ٹریولز کے مینیجنگ ڈائریکٹر جناب الحاج محمد یوسف الدین کا شکریہ ادا کیا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے الروس ٹورز اینڈ ٹریولز کے مینیجنگ ڈائریکٹر جناب الحاج محمد یوسف الدین نے عمرے کے سفر کے بارے میں تفصیلات بتائی۔ تو جی، ہم لوگ پہلی مرتبہ عمرے کے لیے گئے تھے۔ الحمدللہ اس سے پہلے بھی جو ہے نا، میں میرے والدہ والد کو یہیں سے بھیجا تھا، اجن الروس ٹریول سے ہی بھیجا تھا۔ الحمدللہ میرے والدہ والد اتنے اچھے مقامات دیکھ کے آئے تھے اور اتنی تعریف کرے تھے، اس کے بعد میں بھی یہی سوچ لیا تھا کہ کبھی بھی اللہ تعالیٰ اگر ان کے گھر کا دیدار کروائیں گے تو میں ضرور الروس ٹریول سے ہی جاؤں گا، اور انشاءاللہ میں ابھی اس بار گیا۔ الحمدللہ میں اتنا سیٹسفائی ہوا، اتنا اچھا تھا کہ یوسف بھائی کا ہم شکر ادا کرتے ہیں تہ دل سے کہ یوسف بھائی ہمارے ساتھ میں 24 گھنٹے ہمارے ساتھ میں ہی تھے۔ اور تکلیف ہوئی تھی کیا؟ ہمارے کو کوئی بھی تکلیف نہیں ہوئی، ایون دو ہمارے گھر کا اگر کوئی آدمی ساتھ میں چلتا ہے تو جیسا ہمارے ساتھ رہتا ہے ویسا یوسف بھائی 24 گھنٹے ہمارے ساتھ رہتے تھے، اور کہیں بھی اگر مقدس مقامات پر بھی ہم جاتے تھے تو یوسف بھائی ہم کو ہر چیز بتاتے تھے، ایون دو وضو خانہ کہاں پر ہے یہ تک بھی آپ ہم کو ساتھ میں لکھ جا کے بتاتے تھے۔ الحمدللہ تو ہم مقدس مقامات بھی بہت سارے گئے ہیں جہاں پر اپنے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، جہاں پر ایک ایک مقامات ہم ایسے گئے ہیں جہاں پر ہم کبھی کسی ٹریول سے کبھی سنے بھی نہیں تھے۔ جیسے کہ ہم نے سب سے پہلی بات، ہم نے 3 عمرے مکمل کیے ہیں الحمدللہ، جو ایسے ایسے مقامات سے کیے ہیں جہاں سے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے بڑے عمرے کیے تھے۔ ایک تھا ہم جیسے ہی گئے تھے ایک عمرہ کرے ڈائریکٹ جاتے ہی، دوسرا ہم نے کیا مسجد زہرانہ سے، اور تیسرا ہم نے کیا مسجد صلح حدیبیہ سے ہم نے تیسرا عمرہ مکمل کیا۔ وہاں سے پھر ہم احد کا پہاڑ گئے، ہر جگہ ہر مقامات وہاں پر گئے۔ اونٹ کا دودھ بھی یوسف بھائی نے اپنے خود کے پیسے سے ہمیں پلوایا ہے لے کے جا کے، جو اونٹ کا دودھ پینا سنت ہے، جو الحمدللہ یوسف بھائی ہم کو وہاں پر بھی لے کے گئے تھے الحمدللہ۔ وہاں سے ہم پھر مدینہ پہنچے، مدینے میں بھی ہم نے ہر مقامات کو دیکھا الحمدللہ۔ یوسف بھائی نے ہمیں وادی جن بھی لے کے گیا تھا، جہاں پر ہم نے وادی جن بھی گئے تھے، بہت سارے مقامات ہم گئے تھے یوسف بھائی کے ساتھ میں۔ یہ گروپ کے ساتھ میں اگر کوئی آنا چاہتے تو سب سے پہلے میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ اپنے کسی بھی گھر کے ممبر کو مطمئن ہو کے بھیج سکتے ہیں، کیونکہ یوسف بھائی ان کے ساتھ ہے، اپنا اپن اپنے ساتھ ہے۔ تو الحمدللہ آپ مطمئن ہو کے الروس سے بھیج سکتے ہیں۔ ہمارے مکے کا جو کسوا کعبہ بھی ہم گئے ہیں الحمدللہ، جو کہ 2020 میں جو خلاف چڑھنے والا ہے، الحمدللہ ہم اس کو بھی دیکھ کر آئے ہیں، اللہ کے شکر احسان مالک کا۔ اور اللہ تعالیٰ اگر ہم کو پھر سے اگر ان کے گھر کی دیدار کے لیے اگر بلائیں گے تو ہم ضرور الروس سے ہی جائیں گے انشاءاللہ عزوجل، اور ہمارے تمام دوست احباب کو بھی ہم یہی مشورہ دیں گے کہ الروس سے ہی جائیں۔ اور ہماری سب سے اللہ تعالیٰ سے ہماری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ یوسف بھائی کو تندرستی دے، آمین، خوشی دے، آمین، صحت دے، آمین، کیونکہ یوسف بھائی کی بہت ساری محنت ہے۔ اور کھانا الحمدللہ آپ کو یہ بالکل نہیں دکھے گا کہ آپ دوسری کنٹری میں ہیں، یہی سمجھ کے رہیں گے کہ آپ کھانا اپنے گھر میں ہی کھا رہے ہیں۔ الحمدللہ ہر چیز بہت اچھی تھی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج الروج حج اینڈ عمرہ گروپ کا قافلہ 49 حجاج اکرام کا SP754 سعودی ایئر لائن سے اللہ کے کرم سے اپنے وطن کو واپس لوٹا ہے۔ یہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے، ہمارے سارے حجاج صحت مندی کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے اپنے وطن کو لوٹایا ہے، یہ اللہ کا کرم ہے۔ ہمارے حجاج 3 عمرے کیے ہوئے ہیں، ایک عمرہ جاتے ہی ایک مسجد صلح حدیبیہ سے اور ایک مسجد زہرانہ سے، اللہ کا بہت بڑا کرم ہے۔ 7 دن کا قیام کیے اور مکۃ المکرمہ میں ہمیں سارے مقدس مقامات کی زیارت کیے، مینا، مزدلفہ، عرفات، جمرات، غار ہرا، غار سور، جبل رحمت، جبل نور، جنت المعلیٰ، کسوا کعبہ، میوزیم۔ اللہ کا لاکھ لاکھ احسان تھا، سارے مقدس مقامات کی زیارت۔ 7 دن کے قیام کے بعد ہم لوگ مدینہ منورہ پہنچے اور اللہ کے کرم سے وہاں پر بھی ہم سارے مقدس مقامات کی زیارت کیے،
और हमारे अलूरूज हज एंड उमरा ग्रुप एक वाहिद ऐसा ग्रुप है हैदराबाद से जो हुज्जाज को बदर की भी ज़ियारत करवाता है। जंग बदर, बीर रोहा, बीर शिफा, जबल मलाइका और मस्जिद अरीश की भी हमारे हुज्जाज ज़ियारत किए हैं। ये अल्लाह का बहुत बड़ा करम है, सारे हुज्जाज हमारे तंदुरुस्ती के साथ आज हैदराबाद SP754 सऊदी एयरलाइन से वापस लौटे हैं। हमारा अगला काफिला इंशाअल्लाह ताला 18 नवंबर को रहेगा, यही सारे मुकद्दस मुकामात की ज़ियारत रहेंगी। और आप सबसे मैं अदबन गुजारिश करता हूँ, जो भी उमरे के लिए सोच रहे हो तो अलरोज हज एंड उमरा ग्रुप को आइए, इंशाअल्लाह हमारे पास सबसे ज़्यादा मुकद्दस मुकामात की ज़ियारत है और हम ग्रुप लीडर हर वक्त साथ में रहते हैं और 24 आवर्स सर्विस देते हैं। आप अपने दोस्त अहबाब रिश्तेदार सबको आप रिकमेंड कर सकते हैं अलरोज हज एंड उमरा ग्रुप से उमरा करिए, इंशाअल्लाह ताला आपको बेहतरीन अंदाज में उमरा करवाएंगे और हमसे जितना हो सके उतनी खिदमत करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।